जय हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ है। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया की एक और लेटेस्ट डिबेट, क्योंकि अभी हाल ही में जो चिंता का विषय है पाकिस्तान को एकदम स्टेबल करना, क्योंकि पाकिस्तान की बेरोजगारी भुखमरी इतनी भयंकर तरीके से बढ़ी हुई है कि कोई भी हुकूमत उसको ढंग से संभाल नहीं सकती। तो इस चर्चा में ये जो इमरान खान के नेता हैं वो सीधा सीधा कह रहे हैं, क्या अब आगे आने वाले समय में जो नई सरकार आई है, क्या पेट्रोल के रेट सस्ते हो जाएंगे, क्या गंदम के रेट सस्ते हो जाएंगे, नई जो सरकार है वो क्या करेगी और पिछली सरकार ने क्या किया था। तो इस प्रकार की चर्चा इस डिबेट में की गई है। तो दोस्तों देखिए डिबेट और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों अब जो चैलेंज इस नई हुकूमत के लिए वो क्या होगा? महंगाई चैलेंज होगा या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो अब असम्बलियों से इस्तीफे देने के बाद सड़कों पर जा रही है, आवाम को मोबिलाइज कर रही है, वो बड़ा चैलेंज होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए आयशा, 3.5 साल में 25 अरब डॉलर का कर्जा लिया इमरान खान ने और पूरी दुनिया से मांगा तांगा भीख मांगते रहे। और उसके बावजूद जो मार्केट है, जो जिंदगी के लिए सबसे ज़रूरी अशिया है, वो है रोटी, वो है इंफ्रास्ट्रक्चर, वो है बिजली, वो है पानी, वो है गैस, वो है पेट्रोल और वो है डॉलर के सतह नीचे रखना। मगर वो हर चीज़ में नाकाम हुए और इसमें दानिश्ता नाकाम हुए, क्योंकि ये बात रिकॉर्ड पे आ चुकी है कि उनके जितने एटीएम्स थे उन्होंने आटे में, उन्होंने चीनी में, उन्होंने घी में, उन्होंने पेट्रोल में, हत्ता कि उन्होंने दवाइयों में कमीशन लिए। और ये एक डॉक्यूमेंटेड है कि एफआईए ने या शुगर कमीशन ने या गवर्नमेंट के इदारों ने इस बात को अदराक कर लिया, पेट्रोलियम में इस बात को इदराक कर लिया। और उनकी वजारत में नदीम बाबर से लेकर के जितने लोग थे उनके खिलाफ कार्रवाई इनिशिएट करने की उन्होंने बातें भी की। हमारे लिए बुनियादी चीज़ है जो आम लोग है उसकी ज़िंदगी। जो नवाज शरीफ साहब की हुकूमत का जब ख़त्म हुआ था उस वक्त आटा 30 रुपये का था और ये अब लेके चले गए 80 रुपये पे। तो हम कोशिश करें कि लोगों को अजनास सस्ता मिले, उनको चीनी सस्ती मिले, उनको घी सस्ती मिले, किसानों को यूरिया सस्ता मिले, लोगों को बिजली वाफिर मिले जो हमने बिजली घर बनाया था, लोगों को रोजगार मिले, लोगों के लॉ एंड ऑर्डर बेहतर हो। ये हमारी बुनियादी चीज़ है। अब दूसरी तरफ आप जो कह रहे हैं कि इमरान खान साहब हमारे लिए मसला, बिल्कुल ख़त्म मसला नहीं है। वो लॉ एंड ऑर्डर अगर ख़त्म और ख़राब करना चाहेंगे, ख़त्म या ख़राब, तो उसके लिए कानून अपना एक्शन लेगी। कानून इस मुल्क में मौजूद है और कानून की हुक्मरानी ही किसी माशरे की तरक्की की ज़मीन होती है। तो वो शौक से, अगर उनका फंडामेंटल बुनियादी हक है कि वो आवाम के पास जाना चाहते हैं तो जाएं। और किस मुंह से ये बताएंगे कि मैंने जो 10 सालों में दीगर हुकूमतों ने कर्ज लिया था उससे ज़्यादा कर्ज लिया, जो दीगर हुकूमतों ने पेट्रोल को, डॉलर को, आटे, चीनी, गोश्त, घी और दवाइयों की जो सतह रखी थी वो उससे हमने 3 गुना इजाफा कर दिया, 4 गुना इजाफा कर दिया। तो वो तो हमारे लिए वाकयातन ये डॉक्यूमेंटेड है, कोई इल्जाम नहीं है। वो एक हमारे लिए मसाइल छोड़ कर निहाल हाशमी साहब, आप लोग वापस लेकर आएंगे इन कीमतों को नीचे, पेट्रोल की कीमत को नीचे लेकर आएंगे, चीनी की कीमत को, आटे की, बिजली, गैस, इन सब की कीमतों को नीचे लेकर आएंगे आप लोग? प्लान है आप लोगों के पास? आशा, हमारा ट्रैक रिकॉर्ड तो यही कहता है। अगर आपको याद हो कि जब नवाज शरीफ साहब ने 2013 में इक़्तिदार संभाला था तो उस वक्त यहाँ पे अंधेरा ही अंधेरा था। उन्होंने अंत तक मेहनत करके 4 सालों में बिजली ले आए। उन्होंने अंत तक मेहनत कर करके पेट्रोल को नीचे 124 से लेकर के 70 पे ले आए थे। उन्होंने अंत तक मेहनत कर करके पाकिस्तान में इंफ्रास्ट्रक्चर का जाल बिछा दिया था, वो मेट्रो बसेस का और मोटरवेज का। उन्होंने मेहनत कर करके सी पैक जैसे मंसूबे ले आए थे और यहाँ पे उनकी कोशिशों और काविशों से ये कराची जैसे शहर में अमन बरकरार हुआ और पूरे पाकिस्तान में हुआ। तो मैं ये समझता हूँ कि जो मईशत की कुंजी है वो इसहाक डार साहब के पास है। इसहाक साहब वो आदमी है जो बहुत बुरे हालात में भी मईशत को संभालना चलाना जानते हैं। इनके पास 6 वजीर खजाना आए और चले गए और किसी ने कुछ भी नहीं किया। इनके वज़रा ने भी कोई एक कारकर्दगी नहीं की। एक मंसूबा बता दे, कोई एक मंसूबा जिस पे इमरान खान साहब कह सके चले हम ये समझे कि हमारे वजीर खजाना इस काबीना में फिर इसहाक डार साहब ही होंगे। मुझे तो उम्मीद है यकीनन इसहाक डारी साहब होंगे और वही एक कुंजी है, द मैन विद द की ऑफ द इकोनॉमी।
ٹھیک ہے اسحاق ٹھیک ہے اسحاق ڈار صاحب بھی ہوں گے، لیکن ابھی آفیشلی اس بارے میں اعلان ہونا باقی ہے۔ ندیم قریشی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا اسٹوڈیو میں۔ ندیم قریشی صاحب، سب سے پہلے تو سر یہ کہا جا رہا ہے کہ اسمبلیوں سے استعفیٰ جو دیا ہے پاکستان تحریک انصاف نے، یہ بڑی غلطی کی ہے، تو یہ کس بنیاد پر آپ لوگوں نے، یا آپ کو کیا لگتا ہے کہ اسمبلیوں سے باہر آپ زیادہ اچھی اپوزیشن کر سکتے ہیں بجائے اس کے کہ اسمبلیوں میں بیٹھ کر کریں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عائشہ، پہلے تو میں نہال ہاشمی صاحب کی بات کا جواب دوں گا، اس کے بعد آپ کو عرض کرتا ہوں۔ آج ہاشمی صاحب سے پوچھ لیں، بڑے بھائی ہیں، بزرگ ہیں، ہم بڑا کئی پروگرامز میں اکٹھے ہوتے ہیں، ان سے طے کروا لیں، یہ اپنی لیڈرشپ سے آج اناؤنس کروا دیں کہ یہ گندم کی امدادی قیمت 1200 روپے بند کر رہے ہیں، چونکہ آٹے کا تعلق، آٹے کی قیمت بڑھنے کا تعلق گندم کی قیمت سے ہے۔ آج اگر پاکستان کے کاشتکار کو، پنجاب کے کاشتکار کو 2250 روپے بند گندم کی قیمت مل رہی ہے، الٹیمیٹلی آٹے کا ریٹ بڑھے گا۔ اگر آپ گنے کی امدادی قیمت کم کرتے ہیں، چینی کی امدادی قیمت کم ہو جائے گی۔ یہ آج اپنی لیڈرشپ سے یہ ضرور کہلوا دیں۔ دوسرا، انہوں نے فرمایا کہ جی سی پیک ہم نے شروع کیا۔ اب زرداری صاحب ان کے بڑے اس وقت ان کا پولیٹیکل رومانس چل رہا ہے، یہ زرداری صاحب سے یہ بات کہلوا دیں کہ سی پیک شہباز شریف صاحب کا مشورہ تھا۔ اور سیکنڈ بات، یہ انتھک محنت سے قیمتیں کیسے کم ہوتی ہیں؟ مطلب وہ کون سا پروسیس ہے؟ وہ کوئی باڈی بلڈنگ کرنی پڑتی ہے، جم جوائن کرنا پڑتا ہے، کوئی بہت زیادہ ہیوی ویٹس اٹھانے پڑتے ہیں جس سے قیمتیں کم ہو جائیں؟ تو وہ انتھک محنت شروع ہو گئی ہے۔ مجھے امید ہے کل سے پیٹرول 100 روپے ملے گا اور لوگوں کو گھی جو ہے 100 روپے کلو ملے گا، یہ سب کچھ سامنے آ جائے گا۔ انہوں نے جو چورن بیچا اس قوم کو، ان کو وہ چورن اب پکی کی طرح خود نکلنا پڑے گا، اور کوئی حکیم اس کا علاج بھی نہیں کر سکے گا۔ وہ تو آپ پہ تنقید کر رہے ہیں۔ مفتاح اسماعیل صاحب نے آج پریس کانفرنس میں کہا ہے یہ جو انہوں نے پیٹرول کی قیمتیں نہیں بڑھائی، یہ انہوں نے بڑا ظلم کیا ہے اور معیشت کے ساتھ بڑا ظلم کر کے۔ یہی تو میں عرض کر رہا ہوں، جو چورن جو پکی انہوں نے بیچی، ان کو اب خود کھانی پڑے گی 3 ٹائم دن میں۔ یہ تو میں آپ سے پوچھ رہی ہوں نا ندیم قریشی صاحب، کیوں آپ نے پھر ظلم کیا، کیوں قیمتیں نہیں بڑھائیں؟ دیکھیں، ہم سمجھتے ہیں جتنے مشکل حالات پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ کو کووڈ کی صورت میں، پوری دنیا نے پچھلی 1 سینچری میں اتنا بڑا چیلنج کبھی فیس نہیں کیا، لیکن پرائم منسٹر عمران خان نے، میں بھی انہیں پرائم منسٹر کہوں گا چونکہ پاکستان کی عوام نے انہیں منتخب کیا تھا۔ یہ تو سازشیں خیر ہوتی رہتی ہیں، محلاتی سازشوں کی تو ایک ہسٹری ہے، اسلامک ہسٹری بھی ہے اور انڈو پاک کی ہسٹری بھی ہے۔ اب میں آپ کی بات کا جواب دوں، ہم نے اپوزیشن کیا کرنی؟ پاکستان کی عوام باہر نکل آئی ہے۔ آپ نے پرسوں جو منظر دیکھا، میں نے اپنے 20 سالہ پولیٹیکل کیریئر میں اس طرح کا منظر نہیں دیکھا کہ پورے پاکستان میں اور بیرون ملک تمام پاکستانیوں نے ان تمام تکالیف کو، میں قطعاً نہیں کہوں گا کہ ہماری گورنمنٹ میں جی راوی چین ہی چین لکھ رہا تھا، بہت سارے چیلنجز تھے، بہت سارا بہتر ہو سکتا تھا، بہت ساری چیزیں بہتر کرنے کی کوشش کی گئی، مطلوبہ نتائج اب نکلنے تھے، لیکن لوگوں نے ہر اس چیز کو اگنور کر کے عمران خان کے اس ویژن کو، کہ کس شخص نے پاکستان کی صحیح معنوں میں سالمیت کا جھنڈا بلند کیا، کون صحیح معنوں میں یہ کہنا چاہتا تھا پاکستان ایک ساورن کنٹری ہے، کس نے پاکستان کے مفادات کو ترجیح دی، کس نے اس ملکی عوام کو، اس ہجوم کو ایک قوم بنانے میں اپنا رول پلے کیا۔ اب تو یہ اپوزیشن پاکستان کی عوام نے ان سے کرنی ہے، ہم نے تو اپنے آپ کو اللہ کے اور پاکستان کی عوام کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا۔ اچھا ندیم قریشی صاحب، یہ عوام جو نکلی ہے، عوام بڑی تعداد میں، نو ڈاؤٹ ہم نے دیکھا کہ ملک کے کونے کونے میں بڑے لوگ نکلے پی ٹی آئی کی سپورٹ میں، ان لوگوں کو دیکھ کر یہ فیصلہ کیا گیا کہ اسمبلی میں نہیں بیٹھنا اور اب سڑکوں پر جانا ہے، سڑکوں پر سیاست کرنی ہے؟ عائشہ، یہ تاریخ لکھی جا رہی ہے، پاکستان کی ڈیموکریٹک ہسٹری کی ایک تاریخ، نئی تاریخ لکھی جا رہی ہے کہ کون لوگ ہیں جو صرف جمہوریت کا نام لے کر اس لبادے میں پالیٹکس کرتے ہیں، کون لوگ ہیں جو غریب کا نام لے کر بلین روپیز بنا کر وہ پالیٹکس کرتے ہیں، کون لوگ ہیں جو کہتے ہیں رول آف لا، پارلیمان کی عزت، ووٹ کو عزت دو کا نعرہ بلند کرتے ہیں، اور کون لوگ صحیح معنوں میں اس کو عزت دیتے ہیں۔ آج ہر شخص پوچھ رہا ہے کہ آپ تو کہتے تھے جی یہ سلیکٹڈ گورنمنٹ ہے، ان لوگوں کو تو آروز نے منتخب کیا، اب ہم میں سے کچھ لوگ جو ان کے من منشا کے مطابق انہوں نے انگیج کیا، ان کے ضمیر خریدے، انہیں کو لالچ دیا، انہیں کو خوف دیا، انہیں کو تھریٹ دیا۔ میں نہیں کہتا سب نے پیسے لیے، موسٹلی لوگوں نے پیسے لیے، لیکن کچھ لوگ ایسے بھی تھے جن کو اور انہوں نے لالچ دیے ہوں گے۔ وہ لوگ جو اپنے حلف سے، اوتھ سے انحراف کر کے ان کے ساتھ مل گئے، اب وہ ٹھیک ہے، وہ بالکل ٹھیک ہو گئے ہیں، ان کا ووٹ ٹھیک ہے۔ جو مجھے ووٹ ملا جو ان کے ساتھ انگیج نہ ہو سکا، میرا ووٹ ٹھیک نہیں ہے۔ دیکھیں، یہ منافقت کی تاریخ، سیاسی منافقت کی تاریخ کا ایک بڑا المناک باب ہے۔ یہ آنے والا